बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जमात साल अव्वल, आज हम पढ़ेंगे रुदात नवीसी। अज़ीज़ तलबात, इससे पहले आपको बताया जा चुका है 10 इम्तहानी नुक्ता नज़र से 10 नंबर का सवाल है और इसके साथ पूछा जाएगा मुकालमा और रोज़नामचा। आज हम रुदात का मुताला करेंगे। रुदात क्या है? अज़ीज़ तलबात, आपने मुख्तलिफ तकारीब आपने अटेंड की होंगी अपने कॉलेज में, स्कूल में और किसी जगह पे तकरीब आपने उसमें जाने का आपको मौका मिला होगा। वहाँ पे एक सदर मुम्तहिन जो होता है, जो एक सेक्रेटरी मुकर्रर होता है, वो तमाम जो तकरीब है उसकी सूरत हाल जो भी इजलास, जो भी कार्रवाई हो रही होती है, उसका उसको पढ़ कर सुनाता है। उसको क्या कहते हैं? उस कार्रवाई को हम क्या कहेंगे? रुदात कहेंगे। अगर इसके लग़वी या लफ्ज़ी मायने देखें तो उसका क्या होगा? कैफ़ियत हाल होगी, सूरत हाल बयान करना, कोई किस्सा या कहानी सरगुज़िश्त यानी माजरा, कोई किस्सा या कहानी वो आपके सामने एक पेश की जा रही है, उसको रुदात कहेंगे। किसी इजलास की रुदात से मुराद क्या है कि इस इजलास में जो कुछ हुआ है या दरपेश आया है उसे से तो सच्चाई, मुनासिब तरतीब और दिलचस्प अंदाज़ सलूक में आपको बयान किया जाए। देखिए अज़ीज़ तलबात, एक बात में रखिएगा, रुदात उसे मुबालगा रही नहीं होती, उसमें झूठ नहीं है, उसमें तस्ना नहीं है। जो वाक़या, जो हकीकत, जो किस्सा, जो भी आपके सामने आँखों के सामने पेश आया है, पसे पर्दा पेश आया है, आपने कोई तकरीब सुनी है, कोई मैच आँखों देखा हाल वो आपके सामने है, वो वैसे ही आप करेंगे। उसमें कोई भी आप अपने पास से कोई इजाफ़ी बात उसमें आप ऐड नहीं कर सकते। रुदात की एक और नौइयत भी हो सकती है, जैसे किसी हादसे, वाक़ये, जुलूस या मंज़र का आँखों देखा हाल। ये रुदात से ज़्यादा एक तरह की खबर या रिपोर्टिंग होती है। जैसे आपने अज़ीज़ तलबात देखा होगा, जैसे अखबार नवीस वो क्या करते हैं, मुख्तलिफ़ वाक़यात को, मुख्तलिफ़ तकरीबात को की रिपोर्टिंग करते हैं ना, तो उसके लिए वो क्या करते हैं, उसके लिए उनके पॉइंट्स नोट करते चले जाते हैं। तो एक तरह की रुदात पूरी उनके सामने आ जाती है। रुदात नवीसी बहुत आसान दिलचस्प काम है, लेकिन इसके लिए थोड़ी सी क्या करनी पड़ती है? तवज्जो और मशक़ की ज़रूरत होती है। और अगर आपने इसका तरीका सीखना है तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा? हमें क्या करना, देखिए अज़ीज़ तलबात, कोई भी काम करने के लिए हमें क्या करना पड़ता है? उसके लिए मेहनत तो करनी पड़ती है ना। अब उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा? आपके पास कलम कागज़ से इस कार्रवाई को नोट करते चले जाएँ, छोटे छोटे पॉइंट्स लिखते चले जाएँ। आगाज़ से इख्तिताम पर किसी भी तकरीब का, किसी जलसे में शिरकत की है, कोई आंखों देखा हाल आप देख रहे हैं, उसको आपने क्या किया? छोटे छोटे पॉइंट्स में लिखते चले गए। आप लिखने की वजह से उसके बाद क्या होगा? आपके सामने पूरा एक खाका, एक स्केच बन जाएगा जिस पे आप आसानी के साथ रुदात लिख सकते हैं। अब इसको लिखने के लिए क्या चीज़ें हैं जिस पे आप अगर अमल करें, हदायत हैं, तो आप आसानी के साथ थोड़ी सी मशक़ के साथ एक अच्छी रुदात लिखने के काबिल हो जाएंगे। सबसे पहले उन्वान लिखिए। उन्वान मौजू तकरीब के मुताबिक इम्तहानी नुक्ता नज़र से आपको उन्वान दे दिया जाएगा। देखिए यहाँ क्योंकि आपने प्रैक्टिस करनी है, मशक़ करनी है, तो उसके लिए तारीख़, वक्त और मकाम जहाँ तकरीब मुनक्कद हुई है, उसके बाद तकरीब का मौजू, उसकी नौइयत का ज़िक्र कीजिए। जैसे फ़र्ज़ करें आप यौम इक़बाल पे लिख रहे हैं, तो यौम इक़बाल पे लिखने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा? आप आगाज़ डायरेक्ट नहीं लिख देंगे कि हमारे कॉलेज में फ़लाँ तारीख़ को यौम इक़बाल का डे मनाया गया, नहीं। बल्कि हमने यहाँ पे क्या सीखा कि हमने सबसे पहले वक्त और तरीके, हमने फिर उसके मुतालिक जो उन्वान है उसके मुतालिक थोड़ी सी तमहीद बांधनी है। यानी इक़बाल का क्या करेंगे? थोड़ा सा तारुफ़ पेश करेंगे और उसके बाद फिर हम अपनी बाकायदा रुदात का आगाज़ करेंगे। आगाज़ कैसी हो? तलावत है, तर्जुमा है, ठीक है। फिर नात पेश करना है, हम्द और नात पेश करना है, तरन्नुम के साथ पेश करना है, उसे एराब का ख्याल रखा जाए, शायर का नाम पेश किया जाए, वो भी तमाम आपने इसमें लिखना है। इस मरहले पर बिलअमूम साबिक़ा इजलास की कार्रवाई पेश की जाती है, इसका जिक्र कीजिए, मगर किस तरह से? मुख्तसर अल्फाज में। देखें अज़ीज़ तलबात, रुदात 10 नंबर का सवाल है और अगर हम इसको इम्तहानी नुक्ता नज़र देखें तो तकरीबन हमें इसके लिए तकरीबन 3 सफ़हात दरकार हैं। 3 सफ़हात पे हमने इसको लिखना है। अब तकरीब के मुकर्ररीन थे या मुकाला निगारों के नाम, उनके मौज़ूआत, उनका नुक्ता नज़र, उनकी आरा लिखनी है, ठीक है, मुख्तसर।
جو آپ نے جو اشارات لکھے ہیں ردات میں، ان میں سے صرف اہم باتوں اور اہم نکات کا ذکر کیجیے، یعنی صرف ایسے نکات جن پر مقرر نے زور دیا ہے، جو آپ کے خیال میں جو کیا تھے حاصل تقریب ہیں. یعنی کہ دیکھیں تقریر کا یعنی کہ پوری جو ہے کہ اس نے 10-20 منٹ کی تقریب جو ہے اس نے تقریر کی ہے، جو بات کی ہے، اب وہ ساری لیکن نہیں، بلکہ جو اس میں سے اہم پوائنٹ ہے. فرض کریں کسی نے کوئی جو ہے حمد پیش کی تو آپ اس کا ایک شعر اس میں لکھ دیں. نعت پیش کی ہے آپ کو اس کے 2 اشعار لکھ دیں. اس کے بعد پیش کیا گیا کہ اس نے یوم اقبال پہ اس نے کوئی بات کی ہے، تو آپ اس میں جو اہم بات تھی 2-3 جملے میں وہ اس کو لکھ سکتے ہیں، یا اس میں انہوں نے اشعار کہے تھے آپ کو اچھے لگے وہ آپ اس میں لکھتے ہیں. ہر مقرر یا مضمون نگار کی تقریر یا مقالے کا خلاصہ یا اس کے اہم نکات الگ الگ آپ نے پیراگراف اس کے چھوٹے چھوٹے بنانے ہیں. مناسب انداز میں یہ بھی ساتھ ساتھ بتاتے چلیں کہ مقرر شاعر یا مقالہ نگار انداز و آہنگ کیا تھا، پرجوش اور جذباتی یا دھیما تھا، مربوط اور دلچسپ یا غیر مربوط تھا، یا بیزار کن تھا. اس طرح یہ بھی بتا دیں کہ سامعین پر اس کا کیا اثر، جیسے ہوتا ہے نا جیسے آپ اشعار پیش کر رہے ہیں تو اس کے بعد جو ہے مقرر کا الفاظ بھی آپ کہہ سکتے ہیں جو ہے واو واو کے ہیں، جو ہے پرجوش ہو کر جو ہے حاضرین محفل جو ہے پرجوش ہو کر آوازیں لگا رہے ہیں اور ان کو داد دے رہے ہیں. اس طرح کے الفاظ وہ بیزار ہیں یا داد دی. لیکن اس سلسلے میں زیادہ تفصیل کی ہمیں ضرورت نہیں ہوتی، صرف ہم نے کہا مقرر اگر بہت اچھا لگا تو اس کو کیا کہا جاتا ہے مقرر. بعض مختصر ذکر کافی ہوگا، یعنی کہ یہاں پہ صرف مختصر ذکر ہی آپ کر سکتے ہیں. یہاں پہ ایک بات اور عزیز طلبات ذہن میں رکھیے گا کہ اپنا ذاتی رد عمل تبصرہ تنقید کی صورت ہم اس میں بیان نہیں کر سکتے. صدر مجلس جو ہوگا یا مہمان خصوصی ہوگا اس نے جو بھی بات کہی ہے اس کو ہم تھوڑے سے زیادہ تفصیل کے ساتھ ہم اس میں بیان کریں گے، یعنی اس پہ آپ ایک پیراگراف لکھ سکتے ہیں. ردات نویسی میں اصل چیز جو ہے حقیقت نگاری ہے، یہ بات پہلے بھی ہم کر چکے ہیں. اب مبالغے کی صورت سے اجتناب کرنا ہے، آپ نے مبالغہ رہی سے اجتناب کرنا ہے، بات ویسے ہی کرنی ہے جو اصل حقائق پر مبنی ہوگی. ردات نویس کو کیا کرنا ہے، ذاتی پسند ناپسند کی روشنی میں اپنی طرف سے کسی بات کو کہتے ہیں نا نمک مرچ میں لگا کر بیان کرنے کا اس میں کوئی بھی حق نہیں ہے. ردات نگار کو غیر جانبداری اور دیانتداری کے ساتھ جو ہے جو سچائی پہ مبنی چیز ہوگی اس کہانی کو بیان کرنا ہے. اگر تقریب میں کوئی ناخوشگوار صورتحال پیش آئی یا مقررین اخلاق یا تہذیب سے گری ہوئی بات کریں یا بیہودہ جو ہے ایسے اشعار کہیں یا کسی محترم ہستی کے خلاف جو ہے وہ غلط باتیں کر رہے ہیں تو اسے ردات میں شامل کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اس کو اس میں سے نکال دیجیے. ردات کی زبان بہت مشکل اور مسجع اور مکفہ جو ہے عزیز طلبات ایسی عبارت جس میں قافیے کا استعمال ہو. یعنی دیکھیے ہم نے عبارت کو خوبصورت بنانا ہے تو اس کے لیے ہمیں قافیہ اور مختلف ایسی زبان استعمال کرنی ہے جو کہ اہل ادب کی زبان ہے. اس میں رنگ آمیزی، تشبیہات اور اشتراط کا استعمال کیجیے. صاف اور سادہ زبان میں اختصار مگر جامعیت کے ساتھ اپنی بات کو آپ نے کرنا ہے. اب ہم نے اس کی تیاری، مطالعہ اور مشق کے ساتھ ہم نے جو ہے 2-3 اور مزید باتیں جو ہیں جن پہ اگر عمل کریں تو آپ بہت اچھی ردات لکھنے کے قابل ہو جائیں گے. مبتدی تقریباً شریک ہو کر توجہ کے ساتھ کارروائی کا مشاہدہ کیجیے، توجہ سے سنیں، اس کو اہم نکات کو نوٹ کر لیجیے، یا اپنے حافظے میں جس طرح سے اگر کسی تقریب میں جاتے ہیں تو آپ بعض دفعہ نوٹ بک ساتھ نہیں رکھ رہے، اپنے حافظے کا استعمال کیجیے، گھر آ کے اس کو پوائنٹس بنا لیں تو ایک ردات پوری آپ کے سامنے آ جائے گی. ردات میں اسی کے مشق کیجیے، کالج شہر میں منعقد تقریبات میں شرکت کیجیے، باضابطہ طور پر ان کی ردات لکھیے. اپنے پروفیسر یا کسی ایسے فرد جیسے تقریب میں شرکت ہو دوستی کروائیے، آپ ان سے ان سے پوچھ لیجیے کس طرح سے ہے. اپنے اخبارات یا رسالوں میں چھپی ہوئی چیزوں کا ان کا مطالعہ کیجیے. تقریب کے اجلاس کی ردات عموماً اسی انجمن کے آئندہ اجلاس میں پیش کی جاتی ہے، اسے غور سے سنیے. اپنی ردات کا اس کارروائی سے موازنہ کیجیے اور دیکھیے کہ آپ کے ردات میں کوئی کمی تو نہیں ہے. مختلف اخبارات، رسائل، کتابوں میں ترکیبات میں جو تقریبات کی رداتیں جو ہیں دفتر کیا ہوتا ہے وقتاً فوقتاً شائع ہوتی رہتی ہیں، ان کا مطالعہ جو ہے کیجیے، تو اس طرح سے آپ کو ردات لکھنے میں آسانی ہو جائے گی. اب ان میں دیکھیں کن پہلوؤں پر جو ہے آپ لکھ سکتے ہیں جو آپ کو اچھے لگ رہے ہیں، کن چیزوں میں آپ کو نقائص محسوس ہو رہے ہیں اس کو غلط کیجیے اور اپنے آپ میں مشق سے کیجیے کہ ان غلطیوں کوتاہیوں سے میں نے کیا کرنا ہے، اجتناب کرنا، پرہیز کرنا ہے. المختصر یہ کہ مطالعہ، مسلسل محنت، مشق سے آپ کیا کریں گے، ایک اچھی ردات لکھنے کے قابل ہو جائیں گے. تو عزیز طالبات کی ہے ردات لکھنے کا طریقہ، کس طرح سے آپ ردات لکھ سکتے ہیں.
دیکھیے رداد ہے ہی کیا ہے؟ آنکھوں دیکھا حال، زبان، آسان، تشبیہات استعارت کا اور قافیے کا استعمال، جو بات جیسے ہے اس کو ویسے ہی پیش کرنا، لیکن اس میں سے غلط باتوں کا نکال دینا جو آپ کو اس میں صحیح نہیں، لیکن مختصر طور پر پیراگراف میں لکھنا، مختصر طور پر لیکن جامعیت کے ساتھ لکھنا۔ اشعار، دیکھیں اشعار کا استعمال جو عنوان دیا جا رہا ہے اس عنوان کے مطابق آپ اشعار کا استعمال کریں گے، قرآن حدیث کا استعمال کریں گے۔ جو وہاں پہ موجود مہمان خصوصی ہیں جو وہ کہہ رہی ہیں وہ ان کا مختصر تعارف پیش کیا جائے گا۔ تمہید میں عنوان کے مطابق جو پیش کیا جائے گا۔ امتحانی نقطہ نظر سے 10 نمبر کا سوال ہے۔ تقریباً جو ہے آپ کو منیمم یعنی کم سے کم 3 صفحات کا استعمال کرنا ہے جو کہ مزین ہوں گے کس چیز سے؟ عنوان کے مطابق، اشعار، قرآن و حدیث کے حوالہ جات کے ساتھ۔ تو انشاءاللہ آپ ایک امتحانی نقطہ نظر سے 10 نمبر کا جو سوال ہے رداد کا اس کو بہتر سے بہتر انداز میں لکھنے کے قابل ہو جائیں گے۔